اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو ویڈیو میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں وہ ایک انفارمیشن ویڈیو ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو ابھی بے روزگار ہیں اور کم تعلیم یافتہ بھی ہے. جی ہاں، بے روزگار اور کم تعلیم یافتہ، ٹھیک ہے. بے روزگار افراد کے لیے مشہور صنعتی اداروں میں بذریعہ تربیتی پروگرام ملازمت کے ناظر و مواقع، اور وہ بھی ایک دم فری ہے. یہاں فری ٹریننگ دیں گے وہ آپ کو مختلف اداروں میں، اور اس کے آفس اداروں میں آپ کی جاب کی صورتحال بھی بن سکتی ہے. اس کا طریقہ کار کیا ہے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ حکومت سندھ سے منظور شدہ بھی ہے یہ، اور یہ کمپنی کیا ہے، ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن اینڈ سکل ڈیولپمنٹ کمپنی، ٹھیک ہے. یہ لاجسٹک، کنسٹرکشن، موٹر، آٹو موبائل اور ریٹیل کے شعبوں میں 4 ہفتے پہ محیط، یعنی کہ 2 مہینے کا، 4 ہفتے مطلب کہ 1 مہینے کا کورس ہوگا، مفت تربیتی کورس، ٹھیک ہے. مرد خواتین دونوں حصہ لے سکتے ہیں. جو کہ شناختی کارڈ کے حامل ہے کراچی یا اسلام کوٹ یعنی کہ تھر پارکر کا، جن کے پاس عارضی یا مستقل پتہ ہے کراچی میں این آئی سی کے اوپر، وہ فارم جمع کرائیں گے، ٹھیک ہے. اور باقاعدہ کلاسز کا آغاز 2 جنوری 2019 سے ہوگا. اور کلاسز کیا ہوں گی کہ مختلف صنعتی اداروں میں جا کے آپ کو بتایا جائے گا کہ یہاں کس طرح کام ہوتا ہے، اور کس طرح آپ کو جو بھی آپ کا فیلڈ آپ چنیں گے اس کے حساب سے آپ کو بتایا جائے گا اور تربیت دی جائے گی، صحیح. اور سب سے اہم بات جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ کم تعلیم یافتہ افراد کے لیے ہے، صحیح. کہ آپ کو کوئی اس کے لیے کوئی بہت زیادہ تعلیم نہیں چاہیے، بلکہ دیکھیے جو میں آپ جس طرح ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ مڈل پاس، میٹرک پاس، مڈل پاس، سے اسی طریقے سے ہے. تو سب سے پہلے جو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے ایک اور ضروری بات، اور وہ ضروری بات کیا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ضروری بات یہ ہے کہ جب آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں گے ڈیسنٹ کمپیوٹرز، تو یہ ہمارا پیج کھلے گا چینل، اور اس پہ جب آپ کلک کریں گے تو ہمارے پیج پہ پہنچ جائیں گے جو کہ یوٹیوب پیج ہے ہمارا. اور اس میں آپ کو جو بھی انفارمیشن آتی ہے، لیٹسٹ ہم کو پتہ چلتی ہے یا کوئی جاب ہے، تو اس کے والے سے ہم یہاں ویڈیوز ڈالتے رہتے ہیں. آپ کو کرنا کیا ہے کہ اس پیج کو سبسکرائب کرنا، ٹھیک ہے. جیسے آپ اس کو سبسکرائب کریں گے اور اس کے ساتھ بیل آئیکن آئے گا، اس پہ کلک کریں گے، تو جیسے ہی کوئی میں نئی ویڈیو ڈالتا ہوں کسی بھی ٹاپک پہ، تو وہ فوراً آپ تک پہنچ جائے گی اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے، صحیح. یہ کام آپ کو کرنا سب سے پہلے. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو انفارمیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ کیا ہے. یہ دیکھیے، یہ ہے وہ انفارمیشن کہ اگر آپ ہیں مڈل پاس یا میٹرک، یعنی کہ مڈل سے نیچے نہیں، اگر مڈل سے ہے یا مڈل سے اوپر ہیں، تو آپ ان تمام شعبہ جات میں داخلہ لے سکتے ہیں. کہ مڈل پاس آٹو ٹیک سیکٹر، کیو اے، کیو سی، ہیلتھ اینڈ سیفٹی، انوینٹری، ویئر ہاؤس، ٹھیک ہے، تمام یہ کورس. پھر مڈل پاس لوجسٹک سیکٹرز میں ہے، پھر میٹرک ہے ریئل سیکٹر میں، ریٹیل سیکٹر میں، کسٹمر سروس، سیلز مین، کیشئر، اکاؤنٹنٹ، میٹرک پاس. اور مڈل پاس جو ہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر میں، کارپینٹر، میسن، پینٹر، ماربل ٹائل فکسر، اسٹیل فکسر، شٹرنگ وغیرہ، یہ سب چیزیں آپ کو سکھائی جائیں گی. اور سب سے اہم بات ہے کہ پریکٹیکلی سکھائی جائیں گی آپ کو یہ سب کام، اور بہت کم تعلیم، یعنی کہ مڈل پاس ہے جن کو کہیں جاب نہیں مل رہی ہے، تو وہ مختلف اداروں میں لے جا کے ان کو سکھایا جائے گا اور بتایا جائے گا، اور پھر ہو سکتا ہے انہیں اداروں میں آپ کا جاب کی سیٹنگ بن جائے. اس کا طریقہ کار کیا ہوگا کہ مرد خواتین درخواستیں کمپنی کی ویب سائٹ پہ موجود ہے. جی ہاں، ویب سائٹ ہے، درخواست بھی میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں کون سی ہے. اور تصدیق شدہ دستاویزات کے ساتھ، یعنی کہ مڈل میٹرک کا سرٹیفکیٹ اٹیسٹڈ، تصدیق شدہ، پتے پر ارسال کریں، پتہ یہ لکھا ہوا ہے ان کا پتہ، صحیح ہے. کیا کیا چیزیں جائیں گی؟ ایک عدد پاسپورٹ سائز فوٹو، شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی، تعلیمی سرٹیفکیٹ جو بھی ہیں ان کی فوٹو کاپی، اور عمر، آپ عمر جو ہے آپ کی 35 سال، 18 سے 35 سال کے اندر ہونی چاہیے، صحیح ہے. کمپنی کی جو ویب سائٹ ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، ابھی ہم اس ویب سائٹ پہ بھی جائیں گے، مزید معلومات دیکھیں گے. اور یہ ان کا کمپنی کا پتہ ہے، ٹھیک ہے، اسکل ٹیک انٹرنیشنل کراچی، اسٹیٹ سیمنٹ بلڈنگ، مین اسٹیڈیم روڈ، ڈالمیہ، کراچی، اور نائیڈا کراچی، اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن بلڈنگ، گراؤنڈ فلور 20/1/2 بلاک 6، پی ای سی ایچ ایس، مین شارائے فیصل، کراچی. باقی موبائل نمبر دیے ہیں. اچھا، ایک بات اور جو انہوں نے بولی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹ ان کے آفس بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. دفتری اوقات میں سوموار تا جمعہ کراچی کے آفس میں تشریف لائیں، یہ پتہ ہے. یہاں پہ آپ جو ہے اپنا سب ڈاکومنٹس لے جا کے جمع بھی کرا سکتے ہیں. اور فارم جو یہ بول رہے ہیں، تو آئیے میں آپ کو اب فارم دکھاتا ہوں کہ فارم کیسا ہے. جی جناب، یہ ہے ان کا فارم، ٹھیک ہے. ٹریننگ پروفائل، نام، کس سے آپ فیلڈ لینا چاہ رہے ہیں،
राइट चूज द डिजायर ट्रेनिंग कोर्स। अच्छा ये है, यहाँ पिक्चर है, मेल फीमेल डेट ऑफ बर्थ, वही जनरल आपकी मालूम है सारी, कुछ इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, ना ही कोई इतना कोई परेशानी वाली बात है। तो ये सब आप इसका सेलेक्ट करेंगे अपने हिसाब से, ठीक है, सिंपल सा फॉर्म है, कोई इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, नॉर्मल सा है, आप ही के बारे में मालूम होगी ट्रेनिंग के बारे में, सही। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आया होगा, और आइंदा भी आप हमारे पेज को सब्सक्राइब कर कर जल्दी ऐसी वीडियोस हासिल करते रहेंगे। तो मिलते हैं फिर जल्दी किसी और जॉब के साथ, और इस बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में आपको कोई कमेंट्स करना है तो हमारे यूट्यूब के कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है मैं आपको जल्दी से जल्दी हो सका उसको जवाब दूंगा, या जो भी बात होगी उसका आपको मसले का हल करूँगा। अल्लाह हाफिज़।